ਸ਼ੀਪਾ ਖੋਲ ਦੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਕੇ ਹਾਲਾਤ ਤੇ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰ ਜਾਂਗੇ ਨਸੀਬਾ ਖੋਲ ਦੇ ਮੇਰਾ ਮਦਦ ਕਰ ਮੇਰੀ ਅੱਲਾ ਨਸੀਬਾ ਖੋਲ ਦੇ ਮੇਰਾ ਮਦਦ ਕਰ ਮੇਰੀ ਅੱਲਾ ਨਸੀਬਾ ਖੋਲ ਦੇ ਮੇਰਾ ਮਦਦ ਕਰ ਮੇਰੀ ਅੱਲਾ ਜਿੰਨੂੰ ਚਾਵੇ ਦੇਵੇ ਜਿੰਨੂੰ ਚਾਵੇ ਦੇਵੇ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇਰੀ ਚਿਹਰਾ ਵਿਗਾੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਉਸ ਗਜ਼ਲ ਕੋ ਅੱਜਾ ਨਾ ਸਮਝ ਲੈ ਮੁਨਕੀ ਅਲੀ ਵੋ ਹੈ ਜੋ ਇੱਕ ਹੱਥ ਸੇ ਖੈਬਰ ਖੈਬਰ ਉਖਾੜ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨਾ ਆ
اگر اس محفل کو بے اولاد بیٹھا ہے, اگر کوئی بے اولاد بیٹھا ہے اس محفل تے دعا دے رہے ہیں اللہ نبی دی آمد دے صدقے گودا ہریاں کر دے. محمد سچے ہی ملے ہیں, اگر محمد کے سچے تمہیں ہاتھ ملے ہیں تو دونوں ہاتھ کھڑے کرنا, پتہ لگے ان سلیب میں آج محمد کا میلاد ہو رہا ہے. حضور کی آمد کی آمد کے حوالے سے جشن کیڑا کیڑا منائے گا سارے منا. اچھا ٹھیک ہو گیا, کرم ہو گیا کیڑا. ہاں سونا عجب بہارا آیا جس نو حاصل کرن دی خاطر بھیا مکے وچ دہایا آزم نا حلی نا لہی ہتھ من دی تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے انہیں پوچھ لو نبی کا انہیں پوچھ لو نبی کا جو مدینہ دیکھا ہے. جب سرکار کی آمد ہوئی تو اماں حلیمہ کہتی ہے اللہ کا سونا یار آ گیا.
شیر سننے کے ایمان تازہ ہوگا. صرف ایک ابلیس ہے, ابلیس کی اولاد پھرتی رہتی ہے, جہاں ابلیس ہوگا اس کے انڈے بھی یہی پہ ہوں گے. تو وہ انڈے منو نظر آ جائیں, ابلیس کے انڈے نظر آ جائیں. ابلیس نے انڈے دیے ہوئے ہیں, انڈے جی مرغی انڈے دینی تو ابلیس نے دیتے ہیں انڈے. وہ بھی پیروکار بھی سڑی جان گئے کی کریں گے, بھی لانتی تمہیں کی لگے. ایسی پیر عرفان شاہ کے مرید ہیں, کسی جھوٹے پیر کے مرید نہیں. ایسے ایسے پیر جنہوں نے دوجا کلمہ نہیں آتا. میں کہا پیرا نماز سے پڑھا کے تو منو آتی نہیں. اسی بھج بھج اپنا چومی جانے لعنت اللہ, ماں کے ہاتھ چومے نہیں تو پیر چومی جانا. جیڑا بندہ پہلے ماں کا ادب کرے گا پیر اتنے راضی ہوئے گا. ناصر صاحب ہم نے دنیا دیکھی ہے تو ابلیس کی اولاد لگی پھرتی ہے, پھڑ کے ہاتھ چ کاپیاں لگی پھرے ابلیس دی اولاد. ابلیس دی کہتے نثار تیری چہل پہل پر آئے ہے. اج عید ہے, اج کی ہے, سب عید تو افضل عید اے وے جیڑی اج اے عید ہے. تے کتے پونگدے رہندے نے, کتے ہمیشہ پونگدے رہندے نے, تے کتا میرے سامنے بھی پونگدا رہے گا. تے کی اسی اس کتے نوں منتے نہیں جیڑا کتا عید نہیں مناندا. اج نہیں عید منانی تو پھر کدو منانی ہے؟ سب عید اس عید کے صدقے آئی نے. تمام عالم سلام میں بندہ ملتا نا عید نماز پڑھ کے دوجے جفیاں پاندا ہے, اور میں کہنا اج جفیاں پانی چاہیے ایک دوجے کو, تو بندہ کہے مغل صاحب عید مبارک. وہ عید مبارک ہوئے جشن عید ملا دے نبی مبارک ہوئے. جنیاں جفیاں پائے گا اللہ تیرے تے راضی ہو جائے گا. سبحان اللہ جی, سب سے بڑی عید یہ ہے. میں بس چند منٹ آپ کے درمیان میں اور ہوں, اللہ کرم فرمائے گا. میں پھر کہا اڈے لال فقیر دے لان والے کتے پونگتے رہتے ہیں, تو کتے نو جان دا کوئی نہیں, تو فقیر نو دنیا جان دی کیونکہ محمد نعت خانہ نا ہے کہہ رہا ہے نیم رج رج. بابا جی آپ بھی پڑھیں نیم رج رج جشن منا اللہ کا سونا یار. اگر ان کا حکم نہ مانا تو پھر بھی اچھی بات نہیں ہے. میں نے ان کا حکم ماننا ہے. میں ایک کلام پڑھ کر میں پھر ایک کلام ان کا پڑھتا ہوں جو مجھے حکم دیا گیا ہے. میں نے کلام کافی پڑھے ہیں. ہاں ہن میں ایک جشن نہ پڑھ دیا, جشن جشن پڑھ دیئے پھر وہ فرمائش پوری ہو جائے گی. پھر ایک شعر غوث پاک کا پڑھنا ہے چونکہ اسی قادری ہاں تو غوث پاک دے ملنگ ہاں. اسی کون ہاں؟ میرے سامنے بھی حضور دے نعت خان کھڑے نے. کیا نام ہے ان کا؟ بابا جی آ جائیں, یہ حضور کے نعت خان ہیں. اور حضور کے نعت خان جب وہ آ جاتے ہیں نا پھر ہر بندہ اپنا جی رنگ لگ جان گے. پیش کر رہا ہوں, سنیں گے ایمان تازہ ہوگا. ہم تو اظہر بھائی اس کے نوکر ہیں, اس کے ایک سوٹ لے کے نہیں آیا. ہاتھ کھڑے کر کہنا ہے رنگ لگ جان گے, رنگ لگ جان گے, رنگ